جی الحمدللہ جی ہو چکی ہے ڈیل، اللہ تعالیٰ ان کی قربانی قبول کرے. آمین آمین. سوال بھی آپ بتائیے، آپ نے بکرے یا فارمی ہے یا آگے سے پالے؟ دیکھیے پاس آ گئے اور بہت ہی خوبصورت خوبصورت اور ہائٹ ہائٹ بکرے ہیں، اللہ کی قدرت چیک کرے. میں آیا ہوں باغ سردارا، تو یہاں پہ یہ دیکھیں نظر اتنا ہائٹڈ بکرا ہوا، ماشاء اللہ بہت پیارا بکرا ہے. تو ابھی اسمیل چاہیے تو اس سے ریڈ وغیرہ پوچھے. السلام علیکم. اور نلاتے دلاتے ہیں، گرمی ہے تو اس کا خیال رکھیں، اپنا مکس شور سے بچیں. اور جانور بھی آ چکے ہیں، اور اسی کے ساتھ ہم لوگ گئے ہیں آپ کے لیے ایک نیا فالو. دوستو یہاں پہ خوبصورت خوبصورت بکرے آ چکے ہیں، تو ابھی ہم بھائی سے بات چیت کرتے ہیں ان کے بکرے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ اسماعیل. اسماعیل بھی آپ بتائیے، آپ نے بکرے یا فارمی ہے یا آپ نے خود پالے؟ نہیں نہیں ہم نے پالے نہیں، ہم نے خریدے ہیں. کتنے کتنے خریدے؟ یار یہ تو ہم نہیں بتا سکتے، بزنس کا رول ہے کہ آپ اپنی کاسٹ نہیں بتا سکتے. آپ کتنے کتنے کا سیل کر رہے ہیں؟ یار یہ ہم نے 1.5 لاکھ روپے کا سیل کیا کرنا ہے. آپ ہمارا دیکھنے والے ہو، کتنے کا دے دیں گے؟ کوئی آئے گا اچھے پیسے لگائے گا لے جی. تو یہ کتنے کتنے دانت کے ہیں؟ یہ 2-2 دانت کے ہیں، ٹیڑھے بکرے ہیں. یہ یہاں پہ کتنے خوبصورت خوبصورت بکرے ہیں، ٹیڑھی بکرے ہیں، یہ بہت ہی پیارے ہیں. یہ دیکھیں کان میں کتنے چھوٹے چھوٹے ہیں، پیارے پیارے سے کیوٹ کیوٹ ہیں، وہ سکول وائٹ ہیں یہ پیارے. یہ تو انہیں گفٹ کیے گی، یہ پیسے ہم ان کو گفٹ کریں، انہوں نے گفٹ کیا. یہاں پہ ان کی ڈیل ہو چکی ہے؟ جی الحمدللہ جی ہو چکی ہے ڈیل، اللہ تعالیٰ ان کی قربانی قبول کرے. آمین آمین آمین. کتنے خوبصورت خوبصورت یہاں پہ بکرے ہیں، اور ان کی ڈیل ہو چکی ہے اندر کی، اللہ تعالیٰ ان کی قربانی قبول کرے. اور جس جس میرے بھائی نے دیکھنا انہوں نے بکرا یا قربانی کا جو بھی جانور لیا، اللہ تعالیٰ اس کی قربانی قبول کرے. پیارے پیارے خوبصورت خوبصورت یہاں پہ بکرے آئے ہوئے ہیں، دیکھے وہ بہت زیادہ ہائٹ ہائٹ کے ہیں. دیکھے میں نے یہاں تک آ رہے ہیں، کافی لمبے لمبے بکرے ہیں، میں ان کو یہاں تک لاتا ہوں. ویور یہ تو بھاگ رہے ہیں، ویور جی تو آئے نہیں رہے. ویور جی دیکھیے پاس آ گئے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت خوبصورت اور ہائٹ ہائٹ کے بکرے ہیں. دیکھیں کتنے پیارے بکرے ہیں ماشاء اللہ. اور دیکھیں ان کے کچھ کلر وائٹ ہے، اور سارے وائٹ. دیکھیں یہاں پہ جتنے بھی بکرے وائٹ ہیں، اور یہ دمبے ہیں جو ان میں ہے، اور یہ بھی بہت زیادہ پیارا دمبا ہے، بلیک اینڈ وائٹ کلر کا دمبا ہے، اور بہت زیادہ پیارا. دیکھیں کتنی خوبصورت ہے، اللہ کی قدرت چیک کریں. دیکھیں ورس جی. تو ناظرین اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی، جتنے بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے ویورز، اور جتنے بھی لوگ ہیں جو قربانیاں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قربانیاں قبول کرے. اور یہ جو عید کا تہوار ہے، یہ اسے ہمیں زور و شوق سے بنانا چاہیے، بہت اچھے طریقے سے ہم نے اسے بنانا چاہیے. باقی ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں میں آیا ہوں باغ سردارا، تو یہاں پہ یہ دیکھیں نظر اتنا ہائٹڈ بکرا، وہاں پہ اتنا پیارا سا دمبا پڑا ہے، اور دکھاتے ہیں آپ کو. چلیں یہ دیکھیں یہ اتنا پیارا دمبا ہے ماشاء اللہ، بہت اچھے اچھے یہاں پہ ہائٹڈ پیارے ہیں، وائٹ کلر کے دمبے ہیں. زیادہ تر یہاں پہ بکرے اور دمبے نا وائٹ کلر کے ہیں. اور یہ دیکھیں آپ، یہ اتنا پیارا یہاں پہ دمبا ہے ماشاء اللہ سے. یہاں پہ دیکھیں اتنا پیارا ہائٹڈ وائٹ کلر کا بکرا ہے، یہ دیکھیں یہ اتنے پیارے اور اتنے سویٹ بکرے نا یہاں پہ ماشاء اللہ، بہت زیادہ پیارے ہیں یہاں پہ بکرے، یہ دیکھیں. اگر آپ لوگوں نے اگر آنا ہے قربانی کے جانور لینے کے لیے، تو اسماعیل بھائی کا یہاں پہ ہے اور باغ سردارا، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اتنے بڑے بڑے اور اتنے پیارے پیارے بکرے. اور یہ بکرا مجھے بار بار آ کے پیار کر رہا ہے، یہ دیکھیں. اور یہ بہت زیادہ پیارے پیارے بکرے ہیں، سویٹ سویٹ بکرے ہیں. جی تو ناظرین ابھی مجھے دمبا نظر آیا ماشاء اللہ، اتنا پیارا ہے، اتنا پیارا اس کا کلر ہے، چکی چیک کرے بھائی، جس کو بھی ملے گا نا بھائی تیل اتنا ڈالو بھائی، مزہ آ جائے گا. ماشاء اللہ بہت پیارا بکرا ہے. تو ابھی اسمیل چاہیے تو اس سے ریٹ وغیرہ پوچھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمیل بھی کیا حال ہے؟ زبردست اللہ کے فضل. تو اسمیل بھی یہ دمبا آپ کا؟ جی جی. تو اسمیل بھی یہ ذرا بتائیں اس کا ریٹ کیا ہے؟ اس کا ریٹ ہے جی ابھی فی الحال ہم 2.5 لاکھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. اور کیسے کیا کھلاتے ہیں، کیا اسلام ہوتا ہے؟ اور سوڑی ہوتی ہے، چوکر ہوتا ہے،
یہ چیزیں کھلاتے ہیں. اکثر دودھ بھی پلانا پڑتا ہے. مطلب مشکل ہوتی ہے ان کی پرورش وغیرہ کرنا. ایسے ہی جی تو اس میں بھی بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ عید سے ایک مہینہ پہلے بکرا بمبے وغیرہ وغیرہ سارے جو بھی انہیں جانور کرنا ہوتا ہے قربان وہ لے آتے ہیں. انہیں بتائیں کہ اس جانور کو گرمی سے بچانے کے لیے کیا ہوں گے ان کے پروٹیکشن. سب سے پہلے تو چھاؤں میں رکھنا ٹھیک ہے اور نہلاتے دھلاتے رہیں ٹھیک ہے. اور باقی یہ ہے کہ کچھ پراگ وغیرہ ہوتی ہے وہ تھوڑا سا خیال رکھیں آپ. گرمی میں زیادہ بہت زیادہ کھلانے سے یہ ہوگا کہ اس کو پیٹ وغیرہ خراب ہو سکتا ہے. تو بس تھوڑا ہلکا ہلکی غذا بھی رکھیں. تو یہ ہے کہ بس اور پراپر چیک اینڈ بیلنس رکھیں اس کی ہیلتھ وغیرہ کا. بخار وغیرہ چیک کرتے ہیں گرمی میں اکثر جانور کو نا دھوپ کی وجہ سے بخار ہو جائے. پانی شانی کا خیال رکھیں. تو یہ چیزیں آپ اڈاپٹ کریں تو ان شاء اللہ جانور آپ کا سیف رہے گا. اچھا تو اگر خدا نہ خواستہ اس گرمی کی وجہ سے جانور بیمار ہوتا بیہوش ہوتا تو اس وقت ان کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلے تو ہم پراپر میڈیکیشن یہ ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں ٹھیک ہے یا اس کو بلا لیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کیس آپ کو پتہ لگتا ہے کہ اس کی جیسے اکثر ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے تو اس کے لیے آپ پانی وغیرہ پراپر دیں وقت کے اوپر دیتے رہیں. اور جیسے او آر ایس وغیرہ ہوتا ہے یہ چیزیں آپ شامل کر لیں پانی میں. تو بس یہی ہے چھوٹی چھوٹی احتیاطیں ہیں تو ان شاء اللہ کوئی ہوتا نہیں ہے. ایسے دمبا جو ہوتا ہے وہ ویسے تھوڑا سا اس کی جان جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سخت ہوتی ہے. جو بکرے شکرے ہوتے ہیں یہ تھوڑے نرم ہوتے ہیں. جی تو اسماعیل بھائی اس عید کی زیادہ مہنگائی ہوئی یا پھر پچھلی عید میں زیادہ مہنگائی ہوئی؟ جی اس والی عید پر زیادہ مہنگائی ہے. ہر چیز مہنگی ہے. جانور کا چارہ جو ہے وہ بھی مہنگا ہے اور جانور کی کاسٹ ٹرانسپورٹیشن بہت زیادہ مہنگی ہے. تو یہ والا جو ایئر ہے یہ کافی زیادہ سخت ایئر ہے. اس لحاظ سے ہر انڈسٹری آپ دیکھ لیں کہ وہ مطلب کہ ہماری پاکستان کی ہر انڈسٹری تقریباً جیم ہے. تو یہ بھی اسی طرح ہی ہے. باقی لیکن قربانی کی خریداری ہو چکی ہے کافی حد تک. جی تو اسماعیل بھائی آپ یہ جو ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس عید پہ؟ جی سب سے پہلے تو عید مبارک. اور دوسرا یہ ہے کہ سب مزے کے کھانے بنائیں اور کھائیں بھی. اور گرمی ہے تھوڑا سا خیال رکھیں اپنا بھی ہیٹ اسٹروک سے بچیں. اور یہ چیزیں اڈاپٹ کریں لازمی ٹھیک ہے. اور پانی پیتے رہیں سارے ٹھیک ہے. بہت شکریہ. جی تو ناظرین ماشاء اللہ اتنے پیارے دمبے ہیں اتنے پیارے اتنے بڑے جانور ہیں یہاں پہ اتنے پیارے دمبے. دل کر رہا ہے گھر لے جو نہیں تھے لیکن بھائی کیا کر سکتی ہیں آپ بھائی. تو بہت زیادہ پیارے آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے زیادہ اچھے صحت مند بہت اچھے دمبے ہیں یہاں پہ ماشاء اللہ. یہ کھانا کھا رہے ہیں ابھی.